کرداس کے چہرے پر ایک لفظ لکھا میں نے، کرداس کے چہرے پر ایک لفظ لکھا میں نے، اس لفظ کی خوشیوں سے ہر چیز مقدس ہے، ہر چیز منور ہے، ہر چیز مکمل ہے، ہر چیز منور ہے، ہر چیز مکمل ہے، وہ لفظ محمد ہے، وہ لفظ محمد ہے۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إليك. لا إله إلا هو الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا ماتا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مقروضا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مغمما إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اے مالک الملک، رب ذو الجلال، تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں یہ محفل سجائی گئی. اے اللہ، جو کچھ بچوں نے پڑھا، کہا، سنا، اے اللہ اس سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اس کے نتیجے میں ہم سب کو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت نصیب فرما، آپ کے اسوہ حسنہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، دنیا اور آخرت میں آپ کا قرب نصیب فرما، دنیا اور آخرت میں اے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب فرما. اے اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما، پوری امت مسلمہ پہ رحم فرما، پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان مظلوم و پریشان ہیں ان کی خصوصی مدد فرما، کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ ان کو ظالموں کے ظلم سے نجات عطا فرما، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وطن عزیز پاکستان کے حال پہ رحم فرما، اس کے تمام بگڑے ہوئے نظاموں کو درست فرما، اس ملک کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما. اے اللہ ہمارے اس سکول کو عافیت نصیب فرما، اے اللہ اس کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما، اس میں پڑھنے والے بچے، اسٹاف، اساتذہ کرام اور محترمہ پرنسپل صاحبہ سر آصف، اے اللہ ان سب کی عمر میں برکت عطا فرما. اے اللہ سب کو ایمان، امن، چین اور سکون عطا فرما. اے اللہ سب کو صحت کاملہ عادلہ نصیب فرما. اے اللہ بچے اور ان کے گھر والوں کو عافیت نصیب فرما. اے اللہ ہمارے لیے اس دنیا کی زندگی کو بھی بہتر بنا، آخرت کی زندگی کو بھی بہتر بنا، روز محشر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت سے ہم سب کو بہرہ مند فرما، ہم سب کا یہاں پہ بیٹھنا قبول فرما. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.